دنیا میں جو سویرا ہے، ساری دنیا میں جو سویرا ہے، ابن حیدر یہ فیض تیرا ہے۔ سبحان اللہ، ساری دنیا میں جو سویرا ہے، ابن حیدر یہ فیض تیرا ہے۔ اور آؤ پوچھیں، آؤ پوچھیں یزید سے جا کر، آؤ پوچھیں یزید سے جا کر، تیرے مدفن میں کیوں اندھیرا ہے؟ ساری دنیا میں جو سویرا ہے، ابن حیدر یہ فیض تیرا ہے۔ اور اس کو بندگی کا کچھ، اس کو بندگی کا کچھ ثواب نہیں جس نے چہرہ علی سے پھیرا ہے، جس نے چہرہ علی سے پھیرا ہے۔ ساری دنیا میں جو سویرا ہے، ابن حیدر یہ فیض تیرا ہے۔ اور کیا حسن حسین کا پچھنا ہے، کیا حسن حسین کا پچھنا ہے؟ ہر انگ حسین حسین دا ہے، ہر سید اس کائنات اندر در اصل امین حسین دا ہے۔ تے حاکم حق نو کیوں نہ حق منیے، سانے وچ یقین حسین دا ہے۔ جد کے پاک حسین نو دین دسے، تینو پتا نہیں دین حسین دا ہے۔ اور ایک دن دیکھنا اے حاکم، تم سب کہیں گے حسین میرا ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ نبی سے پہلے خدا، آج کی محفل وسلسلہ محفل میلاد النبی جشن پاک، جو بڑی تن پاک کے غلام بیٹھے ہیں، ہاتھ کو بلند کریں گے، مل کے بولیں گے سبحان اللہ۔ آئیے، یہ آپ کی نظر ہے شیر کہ نبی سے پہلے خدا، نبی سے پہلے خدا، خدا کے بعد نبی، خدا کے بعد نبی۔ ہاتھ کو کریں بلند، جو بڑی تن پاک کا غلام بیٹھا ہے، اب اٹھائیں اپنے ہاتھ، آپ نے قوالی بھی سنی ہے، ہاتھوں کو کریں بلند، بیداری کا سبوت دیں گے مل کے، نبی سے پہلے خدا، نبی سے پہلے خدا، نبی سے پہلے خدا، نبی سے پہلے خدا، خدا کے بعد نبی، خدا کے بعد نبی، نبی کے بعد علی، علی کے بعد